अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दी आर्गुमेंट और मैं हूं बतूल राजपूत। आज हम एक बहुत अहम मौजू पे बात करेंगे। आज पाकिस्तान की सहाफ़ती तारीख़ के लिए बहुत अहम दिन है। पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट ने अरशद शरीफ कत्ल केस के हवाले से आज खुद नोटिस लिया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि आज खुद नोटिस लेने की ज़रूरत ही क्यों पेश आई? पाकिस्तान की गवर्नमेंट किधर थी? अपोजिशन कहाँ थी? सिक्योरिटी इदारे कहाँ थे? ये एक बहुत बड़ा एनिग्मा है हमारी सोसाइटी में कि जब एक बड़ा सान्या हो जाता है तो जो मुतल्लिका इदारे हैं उनकी परफॉर्मेंस हमें उतनी इफ़ेक्टिव नज़र नहीं आती और फिर हम सबकी नज़रें अड़ जाती हैं कि अब सुप्रीम कोर्ट क्या करेगा। चाहे वो कोई सिक्योरिटी का मामला हो, चाहे वो कोई सियासी मामला हो, चाहे वो किसी सहाफ़ी की कत्ल करने का मामला हो, लेकिन हालात कुछ इस तरह के ही हैं। और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि एटलीस्ट जब सुप्रीम कोर्ट की इंटरफेरेंस होगी तो शायद हम किसी केस को कंक्लूड कर सकें या वो नतीजा खेज साबित हो सके। 43 डेज़ के बाद तकरीबन अरशद शरीफ के कत्ल केस के बाद, जिसमें उनकी बेटी के खतूत, उनकी माँ का वीडियो पैगाम, उनकी बीवी की के मुतालबात और उनके एतराज़ात इन्वेस्टिगेशन की टीम के ऊपर, इस तमाम के बाद अब 43 डेज़ के बाद हम देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान बहुत एक्टिव है। सू मोटो लिया गया है और अगर आप 184 जो सू मोटो का आर्टिकल है उसको गौर से पढ़ें तो आपको पता चलेगा कि पब्लिक इंटरेस्ट का जो मामला होता है उसको सुप्रीम कोर्ट ऐसे टेकअप करता है। और इसमें कोई दो राय नहीं है कि अरशद शरीफ का जो केस है उसने आवाम को तकलीफ़ पहुंचाई, सहाफ़ती बरादरी को तकलीफ़ पहुंचाई। और कोर्ट के अंदर भी ये कहा गया कि चूंकि अरशद शरीफ के कत्ल केस के हवाले से आवाम में बहुत तशवीश पाई जाती है, इसलिए कोर्ट ने 43 डेज़ वेट किया कि कब वो कत्ल की रिपोर्ट सामने आएगी, जिसको 600 सफ़ों पे मुहित समझा जा रहा है। ये रिपोर्ट सामने आने के बाद अब कोर्ट क्या फ़ैसला करेगा, लेकिन एटलीस्ट एक रोशनी की किरण ज़रूर है क्योंकि हम सबकी बहुत इमोशनल अटैचमेंट भी है इस केस के साथ। और मैं उन जर्नलिस्ट में से बिल्कुल नहीं हूँ जो जिनका अरशद शरीफ के काम करने के तरीके या उनके सहाफ़ती इक़दार के साथ एक इत्तफ़ाक़ रहा हो, लेकिन ही वाज़ आवर सीनियर और वो जो भी कर रहे थे उनको हक़ था कि वो जिसके हवाले से बात करें, जिस तरह बात करें। लेकिन बाद में हमने देखा कि उनके बड़े-बड़े साथी भी अब उनके साथ नज़र नहीं आते। अब देखना है कि कोर्ट इस केस को कितना आगे लेके जाती है। जब अरशद शरीफ का मर्डर हुआ तो पीटीआई ने अपनी लॉन्ग मार्च के अंदर भी बड़े-बड़े बैनर्स लगाए, अरशद शरीफ मार्च भी कहा गया, लेकिन पीटीआई ने अरशद शरीफ के लिए क्या कहा और क्या किया कि उनकी फैमिली को तस्कीन हो सके? क्या उन्होंने कोई अच्छे प्रपोजल्स शेयर कर दिए थे? क्या उन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर दी थी? जैसे इमरान खान दावा करते रहे कि मैंने ही उनको बाहर भेजा। तो ये सियासी बयानात और सियासी बयानबाजी ज़्यादा लगती है। इसमें हमने किसी का इंडिविजुअल या किसी पॉलिटिकल पार्टी का या किसी इदारे का सीरियस किरदार नहीं देखा। इसीलिए ये राय भी बहुत आम है कि अरशद शरीफ के केस को पॉलिटिसाइज भी किया जाएगा। लेकिन क्या सुप्रीम कोर्ट की इंटरफेरेंस के बाद, सुप्रीम कोर्ट के इसको नोटिस के बाद क्या इस केस के फरीकैन में इजाफा होगा? वो अपनी इनपुट ज़्यादा देंगे या ये मज़ीद मुतनाज़ हो जाएगा? ये हमें आने वाले वक्त में पता चलेगा। लेकिन कुछ डिटेल्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। जिस वक्त अरशद शरीफ का मर्डर हुआ तो उसके बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर एक सवाल था कि उनको पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसी से सबसे ज़्यादा इनसिक्योरिटी थी और साबिका गवर्नमेंट से थी, जो कि इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट है, उनसे थी। तो इस जो जो एक लिस्ट बनी थी, जो टीम बनी थी, उसमें सेक्रेटरी खारजा, DGFIA, सेक्रेटरी इत्तलात, PFUJ के सदर जो कि बाद में इसमें शामिल हुए, सेक्रेटरी दाखिला, सदर PFUJ, ये वो सब इदारे और मुतल्लिका अफराद हैं जो कि इस केस में अब फरीक हैं। लेकिन जब इन्वेस्टिगेशन के लिए जो टीम बनी थी उसमें पाकिस्तान की एक अहम तरीन एजेंसी के जब लोगों को शामिल किया गया तो बाद में उनको वापस ले लिया गया और फिर ये समझा गया कि शायद ये सब ट्रांसपेरेंसी मेंटेन करने के लिए है। लेकिन अब सवाल ये है कि अब जबकि सुप्रीम कोर्ट ने उसको नोटिस लिया तो क्या वो चाहेंगे कि ISI इस इन्वेस्टिगेशन का हिस्सा बने? और बिल्कुल पाकिस्तान की एजेंसी है, अगर आपको कुछ अफराद के एक्ट से प्रॉब्लम है तो क्या आप पूरे इदारे को आप क्वेश्चनेबल नहीं कह सकते? बट इट इज़ वेरी इंटरेस्टिंग एंड वी आर वेरी क्यूरियस कि सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से क्या करता है। 24 अक्टूबर को अरशद शरीफ साहब को शहीद किया गया और कोर्ट में ये भी कहा गया कि फैक्ट फाइंडिंग कमेटी को वापस आए। काफ़ी अरसा हो गया है अरशद शरीफ की वालिदा के ख़त पे इंसानी हकूक़ सेल काम कर रहा है। हुकूमती कमीशन की हतमी रिपोर्ट ताहाल सुप्रीम कोर्ट को क्यों नहीं मिली? ये क्या हो रहा है? रिपोर्ट क्यों नहीं आ रही? जिस वक्त वो कुछ तस्वीरें जो कि नहीं शेयर होनी चाहिए थी टीवी और सोशल मीडिया पे, जब वो शेयर की गई तो उसके हवाले से
بھی بہت سارے سوالات ذہن میں آئے کہ وہ تصاویر ٹھیک ہیں یا نہیں، ان تصاویر کو شیئر کیا جانا تھا یا نہیں، جس طرح کے قابل اعتراض اور تکلیف دہ مناظر ہم نے دیکھے، وہ تمام چینجز ان کی باڈی میں کینیا میں ہی آئی تھیں، یہاں پہ آ کے پوسٹ مارٹم کے بعد ہوا۔ یہ تمام سوالات کے جوابات ہمیں آنے والے وقت میں پتہ چلیں گی، کیونکہ جو کینین میڈیکل ٹیم ہے وہ اپنے سٹانس پہ قائم ہے۔ یہاں اسلام آباد کے جو سرکاری ہسپتال جہاں پہ ان کو دیکھا گیا وہ اپنے سٹانس پہ قائم ہے۔ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا کہ آپ آج ہی رپورٹ جمع کروائیں تاکہ اس پہ سماعت ہو سکے، تو اس کے بعد جو متعلقہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل تھے انہوں نے کہا کہ ہم اس کو جتنا جلدی ہو سکتا ہے جمع کروائیں گے۔ لیکن مقدمہ اب تک درج کیوں نہیں ہو سکا؟ ان کی فیملی جس کنڈیشن میں تھی، کیا ہمیں ان سے ایکسپیکٹ کرنا چاہیے تھا؟ جو ان کے قریبی دوست تھے، جو ان کا متعلقہ چینل تھا، مقدمہ درج کیوں نہیں ہو سکا؟ ایک بہت انٹرسٹنگ فیکٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ میرے پروگرام میں پیپلز پارٹی کے ایک رہنما حسن مرتضیٰ میرے ساتھ تھے، اور جب میں ان سے اس حوالے سے بات کری تھی تو انہوں نے میرے سوال کا جواب دینے کے بجائے مجھے کہا کہ آپ نے صحافتی برادری کی حیثیت سے کیا کیا ارشد شریف کے لیے؟ تو آبویسلی میں پوری صحافتی برادری کو تو ریپرزینٹ نہیں کرتی، بٹ دس از واٹ آئی تھنک اباؤٹ دس ہول میٹر۔ اور پھر میں نے ان کو یہ جواب میں کہا کہ ارشد شریف کے حوالے سے جس نے بھی آواز اٹھائی، چاہے وہ ان سے ایگری کرتے تھے یا نہیں، انہوں نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کے ارشد شریف کے لیے آواز اٹھائی۔ اور جو ہمارے صحافی برادری ارشد شریف کے لیے زیادہ آواز نہیں اٹھا رہی، وہ بیک ڈور تکلیف کا اظہار ہی کرتے ہیں، کیونکہ ہم جس معاشرے میں رہتے ہیں ہم یہ ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ ایک دم سے بہت سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں گے اور وہ انقلاب لے آئیں گے، وہ کچھ چینجز لے آئیں گے، یا ان میں ہم وہ یکجہتی دیکھیں گے۔ ہم ایک بڑے انسٹیبل ماحول میں رہتے ہیں، ہم ایک ایسے ماحول میں رہتے ہیں جہاں پہ لوگ نوکریاں کر رہے ہیں، اپنے گھر چلا رہے ہیں، ہم ایک ایسے ماحول میں رہتے ہیں جہاں پہ لوگوں کو فکر ہوتی ہے کہ وہ شام میں گھر پہنچ جائیں۔ تو ارشد شریف کا تو اتنا کریٹیکل معاملہ ہے، تو اس میں جن لوگوں نے آواز اٹھائی ان کی بڑی مہربانی، جنہوں نے نہیں اٹھائی ان کو اپنی جان کی پرواہ تھی۔ تو اگر کوئی سیاستدان ہم جرنلسٹ کو یہ بولے کہ آپ نے ارشد شریف کے لیے کیا کیا ہے، تو ہم ارشد شریف کے لیے یہ کر رہے ہیں جو اس وقت ہم کر رہے ہیں۔ ہم ارشد شریف کے لیے یہی کر سکتے ہیں کہ ہم ان کے لیے بولتے رہیں، کیونکہ ہمارے پاس صرف پین کی پاور ہے، ہم صرف بول سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ڈنڈے اور ویپن پکڑ کے پرائم منسٹر کے ہاؤس کے سامنے آ جائیں، کورٹ کے سامنے آ جائیں جیسے سیاسی جماعتیں کرتی رہیں، تو وہ تو ہم صحافی ہیں، ہم نہیں کر سکتے۔ لیکن ہم جو کر رہے ہیں، جس کا بہت سارا حصہ ارشد شریف بھی کر رہے تھے، تو ہم وہی کر سکتے ہیں، اور ہم ایک اپنے کولیگ کے لیے آواز اسی طرح اٹھا سکتے ہیں کہ ہم ان کا بار بار ذکر کریں۔ لیکن یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی ایسا مرڈر کیس، چاہے وہ بے نظیر کا ہو، وہ لیاقت علی خان کا ہو، وہ حمید الرحمان کمیشن ہو، 11 کمیشنز بن چکے ہیں اس وقت، تقریباً 12 2018 کا کمیشن ملا کے، تو ان میں سے کون سی رپورٹ کنکلوڈ ہوئی ہے؟ اس کے بعد آپ نے کیا سیکھا، آپ نے کیا دیکھا؟ آپ سہیل وداعش کی قاتل کون پڑھ لیں، آپ شکیل انجم کی کتاب پڑھ لیں، آپ کو ایونچولی چیزیں کنکلوڈ ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیں گی۔ آپ کو بینیفیشریز نظر آ جائیں گے، آپ کو ایسے کارڈز نظر آ جائیں گے جو کسی چیز کو انڈر کور رکھنے کے لیے دکھائے گئے ہوں، لیکن آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کہ معاملہ کنکلوڈ کیسے ہو رہا ہے۔ کتنی امیزنگ بات ہے کہ یونائٹڈ نیشنز ہو کے چلا گیا پاکستان سے، یونائٹڈ نیشنز کی ٹیم کو بھی کچھ خاص سمجھ نہیں آئی۔ اگر آپ وہ رپورٹ پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا یو ڈونٹ بلیو ایگزیکٹلی واٹ از ریٹن اباؤٹ بے نظیر مرڈر کیس، اور اس میں بہت سارے سوالات ہیں جو آج تک اٹھتے ہیں۔ میں نے ریسنٹلی پوری سیریز کی تھی بے نظیر کے اوپر، وہ یہ ایک الگ موضوع ہے، لیکن بٹ دا پوائنٹ از کہ وہ کون سا مرڈر کیس ہے جو اب کنکلوڈ ہوا ہے۔ تو جو ارشد شریف کا قتل کیس ہے، یہ تمام اداروں کے لیے ایک چیلنج ہے، اور میری دعا ہے اور مجھے انتظار ہے کہ اگر یہ کیس کنکلوڈ ہو جاتا ہے تو اس میں پاکستان کے سیکیورٹی ادارے بھی سرخرو ہوں گے کہ وہ واقعی سمجھتے تھے کہ ایسے واقعات دوبارہ نہ ہوں۔ اور سپریم کورٹ کا یہ از خود نوٹس، مجھے یقین ہے کہ اس کے پیچھے کوئی پولیٹیکلی موٹیویشن نہیں ہے، اس میں کوئی سیاسی جماعت انوالو نہیں ہے، یہ ایک پبلک انٹرسٹ کا میٹر ہے جس کو پبلک انٹرسٹ کی وجہ سے سالو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ واقعہ کیوں پیش آیا۔ لیکن آج کا دن بہت اہم ہے، ہماری دعا ہے کہ ارشد شریف صاحب کو انصاف ملے۔ جب میں ان کی ماں سے ملی تو وہ مجھے کہہ رہی تھیں کہ بیٹا آپ نے بس ہمارے لیے آپ آواز اٹھانی ہے، تو دس از واٹ وی کین ڈو فار اور کولیگ، اور دس از ویری ہارڈ بریکنگ کہ ہمیں بار بار اس کے بارے میں بات کرنی پڑتی ہے۔ دس از ویری سرپرائزنگ کہ ہم اب بھی جب ارشد شریف کے بارے میں یہ باتیں کرتے ہیں کہ ان کے قتل کی رپورٹ، ان کا قتل، ان کی تصاویر، تو یقین نہیں آتا کہ ہم یہ سب باتیں کر رہے ہیں، کیونکہ دن دہاڑے کسی کو اتنی بے دردی سے مار دینا، اور
ایسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ان تمام سوالوں کا جواب دینا بہت ضروری ہے کہ ان کے خلاف ایف آئی آرز کیوں کٹ رہی تھی پی ایم ایل این کے سابقہ دور میں, پی ایم ایل این کے موجودہ دور میں, پی ٹی آئی کی گورنمنٹ میں وہ کیا کیسز تھے. ان سوالوں کا جواب دینا بہت ضروری ہے کہ جب کینیا اور پاکستان کے درمیان ایکسٹریڈیشن ٹریٹی ہی نہیں ہے تو وہ دو لوگ جن کے ساتھ ارشد شریف ٹھہرے رہے ہیں یا وہ لوگ جو ان کے خلاف وہاں پہ بات کر رہے ہیں ان کو پاکستان لا کے آپ انکوائر کر سکیں گے نہیں. جب کوئی باضابطہ تعلقات سیکیورٹی کے حوالے سے ایکسٹریڈیشن ٹریٹی نہیں ہے تو پاکستانی ٹیم کیسے جا کے وہاں پہ اتنی ٹرانسپیرنسی سے کام کر سکتی ہے. یہ ان تمام سوالوں کا جواب ملنا بہت ضروری ہے. اور آئی ہوپ کہ اس از خود نوٹس کے بعد ارشد شریف کیس ایک مثال بنے اور آئندہ ہم مزید کسی ارشد شریف کو نہ کھوئیں. بہت شکریہ.